बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। मरियम नवाज़ की पेशी में 2 दिन बाकी हैं, यानी कि आज 24 मार्च है और 26 को मरियम नवाज़ ने नैब ऑफिस में पेश होना है। मरियम नवाज़ की इस पेशी को लेकर हुकूमत और मुस्लिम लीग नून में इस वक्त ठन चुकी है। दोनों तरफ से जो है पूरा ज़ोर लगाया जा रहा है, चूँकि हुकूमत ने नैब ऑफिस और इसके करबा जवार का जो एरिया, यानी कि इसका जो हसार है, इसका जो प्रिमिसेस हैं, उनको रेड जोन एरिया करार दे दिया है। यहाँ पे रेंजर्स तैनात की जा रही है। रेंजर्स की तैनाती कब से होने जा रही है और इसके साथ साथ नैब ऑफिस के अतराफ़ में क्या माहौल बनेगा, कल 25 को और 26 को क्या कुछ हो सकता है, ये तमाम मामलात आपके साथ शेयर करने हैं। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि जो लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं वो इसे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। अब बात करते हैं मरियम नवाज़ की पेशी की। मरियम नवाज़ की पेशी के हवाले से मुस्लिम लीग नून की जो स्ट्रेटजी है, उसके मुताबिक मुस्लिम लीग नून जो है उन्होंने एक बड़ा पावर शो करने का फ़ैसला किया है। इसी स्ट्रेटजी को देखते हुए नैब हुकाम की जानिब से और सूबाई हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए हैं। यानी कि अब पुलिस पर जो है इन्हिसार नहीं किया जा रहा, बल्कि रेंजर्स को तैनात किया जा रहा है। रेंजर्स की तैनाती के लिए भी नैब की तरफ से दरख्वास्त की गई थी और वजारत दाखिला जो है की जानिब से इसकी मंजूरी दे दी गई है। और कल यानी कि 25 मार्च से रेंजर्स के जो दस्ते हैं ये नैब ऑफिस में तैनात कर दिए जाएंगे और 26 मार्च की शाम तक ये तैनाती जो है बरकरार रहेगी। अब रेंजर्स कहाँ तक तैनात होंगे? क्या रेंजर्स के एहलकार जो हैं वो नैब ऑफिस के अंदर होंगे, बाहर होंगे, सड़क तक होंगे, ठोकर न्याज बेग चौक तक होंगे या इससे आगे तक होंगे? क्योंकि रेंजर्स की तैनाती और सियासी कारकुनों का तसादम जो है इसका तो बहुत कम इम्कान है, लेकिन पुलिस और सियासी कारकुनों में तसादम का 100% इम्कान है। लेकिन रेंजर्स को ठोकर न्याज बेग तक या सड़क पर तैनात नहीं किया जाएगा। ये सोर्सेज का कहना है कि रेंजर्स जो है ये नैब ऑफिस के अंदर और इसके जो मेन गेट है वहाँ पे रेंजर्स एहलकार जो हैं वो तैनात रहेंगे और जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उनके सुपुर्द होंगे। उनके साथ साथ पुलिस भी यहाँ पे तैनात होगी। लेकिन जो असल मैदान लगेगा वो नैब ऑफिस के बाहर जो सड़क है, जो मेन मुल्तान रोड है, यहाँ पे होगा। और इसके साथ साथ ठोकर न्याज बेग और ठोकर न्याज बेग से जो रास्ता जाती उमरा की तरफ जा रहा है, जो रायवंड की तरफ जा रहा है, वहाँ से होगा। और इसी तरह चबुर्जी की तरफ जो रास्ता आ रहा है मुल्तान रोड का, इस तरफ का जो मामलात है वहाँ पर भी जो है सियासी कारकुनों और पुलिस के माबैन जो है तसादम का ख़दशा हो सकता है। चूँकि जो तैनातियाँ की जा रही हैं, डिप्लॉयमेंट की जा रही है पुलिस की, उसमें नैब ऑफिस और इसके बाद ठोकर न्याज बेग का चौक और ठोकर न्याज बेग चौक के अलावा जो रास्ते मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किए, यहाँ पर भी पुलिस एहलकार जो हैं इनको तैनात किया जाएगा। और ये कोशिश की जाएगी कि लीगी कारकुनों को रोका जाए, कम से कम लीगी कारकुन जो हैं ये आगे आए। लेकिन दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून ने जो प्लान किया है वो 20 से 25 हज़ार कारकुन जो हैं ये टारगेट रखा गया है नून लीग की क़यादत की तरफ से। नून लीग की इंतज़ाम जो पार्टी तंजीम है, उनकी अहदेदारान है, उनकी तरफ से कि 20 से 25 हज़ार कारकुन जो हैं ये मरियम नवाज़ के साथ जाएंगे। और कहाँ तक जाएंगे? ठोकर न्याज बेग जो चौक है, जहाँ से चंद फरलांग का फासला है नैब ऑफिस का, वहाँ तक तो हर सूरत पहुँचा जाएगा और इसके बाद आगे भी जाया जाएगा। लेकिन कोशिश की जाएगी कि रेंजर के साथ कोई क्लैश ना हो। लेकिन अगर पुलिस एहलकार जो हैं उनको रोकेंगे, उनके साथ तसादम हो सकता है। और इससे पहले भी ये देखा गया है कि पुलिस के साथ लीगी कारकुन जो हैं वो उनकी लड़ाई झगड़ा और हंगामा रही जो है वो हो चुकी है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए इंतज़ामिया ने यह फ़ैसला किया था कि इस बार जो है रेंजर्स को तैनात किया जाए और हर सूरत जो है अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखा जाए। लेकिन रेंजर्स की तैनाती और पूरे इस नैब ऑफिस और इसके करबो जवार को रेड जोन करार देने से शायद लीगी कारकुनों को अंदर जाने से तो रोका जा सकता है, नैब ऑफिस के अंदर जाने से। और वैसे भी वो अंदर तो नहीं जाएंगे, वो उनके साथ आएंगे और अंदर सिर्फ उनकी गाड़ी ने जाना है मरियम नवाज़ की, और लीगी कारकुन जो हैं वो बाहर रहेंगे। लेकिन बाहर ही असल में मसला पैदा होता है
چونکہ پولیس کی جانب سے، انتظامیہ کی جانب سے یہ جو مین ملتان روڈ ہے اس کو بلاک کر دیا جاتا ہے. یہ 2 رویہ سڑک ہے، اس کی ایک سائڈ تو بالکل بلاک کر دی جاتی ہے نا. یہاں پہ جو سینٹر میں گرین بیلٹ ہے وہاں پہ باقاعدہ طور پہ باڑ لگا دی جاتی ہے اور اس کو کارڈن آف کر دیا جاتا ہے، روک دیا جاتا ہے، پوری ٹریفک رک جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اسی طرف آنے والے جو راستہ ہے، اگر آپ ملتان روڈ سے اکاڑا والی سائڈ سے ہیں تو اس طرف سے بھی بلاک کر دیا جاتا ہے، ٹھوکر نیاز بیگ سے ہیں تو یہاں سے بھی بلاک کر دیا جاتا ہے اور ٹریفک کے مسائل بھی جنم لیتے ہیں. لیکن جو پلان 26 کے لیے کیا جا رہا ہے اس میں تو یہ مکمل طور پہ سڑک جو ہے وہ بند ہونے جا رہی ہے. جو ٹریفک اکاڑا والی سائڈ سے آئے گی ان کو جو ہے وہ ڈائیورٹ کیا جائے گا موٹر وے سے، یا کہ جو دوسرا راستہ جو ہے بحریہ ٹون کی طرف سے آ رہا ہے وہاں سے ڈائیورٹ کیا جائے گا. اور اسی طرح یہاں سے ٹھوکر نیاز بیگ سے آگے جا رہی ہیں ان کو بھی ڈائیورٹ اسی روٹ سے جو ہے وہ کر دیا جائے گا. اس سے آگے جو ہے مکمل طور پہ اس کو بلاک کیا جا رہا ہے. اور یہاں پہ جو بلاکیج ہوتی ہے نا، اصل پھڈا پڑتا ہے وہاں پہ کارکن جو ہیں وہ آگے جانے کی کوشش کرتے ہیں، پولیس ان کو روکنے کی کوشش کرتی ہے اور اس دوران جو ہے ہنگامہ ہوتا ہے. اور اس بار بھی انتظامیہ کا یہی پلان ہے کہ جو سخت ترین ناکہ ہوگا جہاں سے لوگوں کو ہر صورت روکا جائے گا، وہ ناکہ جو ہے وہ ٹھوکر نیاز بیگ چوک پہ ہوگا. اگر آپ کنار روڈ سے جا رہے ہیں تو برج، جو ٹھوکر کا برج ہے، اس سے پہلے ہی کنار روڈ کو بلاک کر دیا جائے گا. یہاں سے آگے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. یہاں پہ آپ سمجھیں کہ جو کنار روڈ سے آ رہے ہیں وہاں پہ پہلی لڑائی شروع ہوئی. اس کے بعد رائے کی طرف جو راستہ آ رہا ہے وہ اس کو بھی ٹھوکر نیاز بیگ کے وہ برج کے نیچے سے بلاک کر دیا جائے گا. یہاں سے بھی ان کو آگے جانے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور کوشش کی جائے گی روکا جائے گا. اور دوسری طرف سے ملتان روڈ کی طرف سے، جو سمن آباد کی طرف سے یا چوک یتیم خانہ کی طرف سے جو راستہ آ رہا ہے وہاں سے بھی لوگوں کو روکا جائے گا. اور وہاں پر بھی جو ہے سیاسی کارکنوں اور پولیس کے مابین جو ہے وہ تصادم ہوگا، کیونکہ ان تمام پوائنٹس پہ پولیس اہلکار جو ہے وہ تعینات کیے جائیں گے. امن و امان کی ذمہ داری ان کی ہوئے گی اور رینجر کی جو ذمہ داری ہے وہ نیب آفس کا جو پریمیسز ہے وہاں پہ ہے اور اس کے کرب و جوار کا جو بالکل اس کا راؤنڈ اباؤٹ کا ایریا اس کی طرف ہوگا. لیکن وہاں تک پہنچنے سے پہلے یہ سارے معاملات جو ہیں ان کو ہینڈل کرنا پڑے گا. اور اگر یہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ مسلم لیگ نون کی جو اب حکمت عملی ہے نا، وہ میاں شہباز شریف صاحب والی حکمت عملی نہیں ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ شہباز شریف جب بھی نیب میں پیش ہونے کے لیے آتے تھے تو وہ خود اپنے کارکنوں کو کہتے کہ کسی نے نہیں آنا، میں خود ہی جاؤں گا، ہم جا کے جائیں گے، بس کسی کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن مریم نواز کچھ اور طرح چلتی ہیں. مریم نواز کی جو سیاست ہے نا، دیکھیں سیاست میں آپ کو موقع کی مناسبت سے کھیلنا پڑتا ہے. اب اگر آپ دفاعی پوزیشن میں بیٹھے رہیں گے تو آپ کا کارکن جو ہے وہ مزید ڈسارڈ ہو کے بیٹھ جائے گا. لیکن اگر آپ بتائیں گے کہ جی ہم آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، اب جیسے مریم نے کہا کہ میں نکل رہی ہوں میدان میں آئیں، اب اس کا رزلٹ یہ آتا ہے کہ کارکن ان کی کال پہ لبیک کہتے ہیں، باہر آتے ہیں. اسی طرح جس طرح میاں نواز شریف کے کہنے پہ 2008 میں کارکن جو ہیں وہ باہر یہ جو افتخار محمد چودھری کی بحالی کا لانگ مارچ تھا اس میں بھی میاں نواز شریف کی کال پہ کارکن باہر نکلے تھے، چونکہ میاں نواز شریف خود اپنے گھر سے تمام رکاوٹیں توڑ کر باہر نکلے تھے. ایسے ہی مریم نواز نکلتی ہیں تو کارکن جو ہیں ان کے لیے پھر باہر نکلتا ہے. اب 26 کو بھی کارکن باہر نکلے گا. پہلے میں نے آپ سے شیئر کیا تھا کہ جو ٹارگٹ دیا گیا ہے تمام ایم این اے ایم پی ایس جو پنجاب سے ہیں ان کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ لوگوں کو لے کے آئیں گے. بالخصوص لاہور کی اگر بات کی جائے تو لاہور میں مسلم لیگ نون کے جو اراکین اسمبلی ہیں ان کو یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ آپ نے تقریب 300 سے 500 کے قریب فی ایم پی ایس کو یہ ٹارگٹ ہے کہ آپ نے یہ کارکن لے کے آنے ہیں، ہر صورت وہاں پہ پہنچنا ہے. اور جب میں ہر صورت کا لفظ استعمال کرتا ہوں نا تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ بھی ہو، کوئی رکاوٹ ہو، کوئی صورتحال ہو، جیسا بھی ہو، آپ نے اس کا مقابلہ کرنا ہے. یعنی کہ اگر آپ پہ کوئی تشدد بھی کرتا ہے تو پھر بھی آپ نے لڑا کے وہاں پہ پہنچنا ہے. اور اب مسلم لیگ نون کا کارکن جو ہے وہ لڑنے والا کارکن بن چکا ہے. مسلم لیگ کا کارکن پہلے کبھی ہم دیکھتے تھے کہ بالخصوص اے آر ڈی کی وہ تحریک میں مسلم لیگ کے کارکن بہت کم نظر آتے تھے. اکا دکا چند لوگ ہوتے تھے جو مطلب انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں 12-14 لوگ کہ جو احتجاج وغیرہ کرتے تھے. اور ویسے نعرے والے بڑے پہلے میاں نواز شریف کی گورنمنٹ میں 99 والی میں تھے، اس کے بعد وہ سارے کے سارے غائب ہو گئے. اب بھی
مسلم لیگ نون کا کارکن جو ہے وہ بدل گیا بھائی، اب وہ لڑنے کے لیے نکل آتا ہے، وہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ ایک جتھے کی صورت میں آتے ہیں اور اپنا پاور شو کرتے ہیں۔ تو اب 26 کو بھی پاور شو ہوگا، اور رینجرز کی تعیناتی سے شاید جو نیب کا آفس ہے یہاں پر معاملات کنٹرول کر لیے جائیں، اس کو روک لیا جائے، لیکن جو پورے شہر میں ایک پاور شو ہونے جا رہا ہے، اور لانگ مارچ تو نہیں ہو رہا نا، لانگ مارچ تو اب وہ ملتوی ہو گیا، لیکن یہ لانگ مارچ جو ہے اس کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمی جو ہے اس کو پورا کرنے جا رہی ہیں مریم نواز، اور مریم نواز کی یہ جو پیشی ہے یہ مسلم لیگ نون کی سیاست میں ایک نئی جان ڈالنے جا رہی ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، شکریہ۔